अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर शुजात। आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव वायर। नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे बैंकिंग सेक्टर के बारे में। जी तो नाज़रीन, आज हमने प्रोग्राम का फॉर्मेट थोड़ा सा तब्दील किया है। आज हम किसी एक बैंक की परफॉर्मेंस को डिस्कस नहीं करेंगे, बल्कि सोशल मीडिया पर नाज़रीन के बहुत सारे सवाल आए थे कि जी आप थोड़ा सा ब्रॉड बैंकिंग सेक्टर के बारे में भी डिस्कस करें, और उसके साथ साथ आप कुछ इकोनॉमिक अफेयर्स और इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो पाकिस्तान में चल रही हैं उनके बारे में भी डिस्कस करें। वैसे तो कुछ नाज़रीन ने यह भी कहा था कि आप प्रोग्राम के अंदर कुछ है ना तंज़ो मज़ा भी किया करें, लेकिन हमारे प्रोग्राम का ये फॉर्मेट है नहीं, इसलिए हम उस चीज़ को तो फोकस नहीं करेंगे। पर आज हमने डिस्कस करना है इकोनॉमिक अफेयर्स के बारे में और बैंकिंग सेक्टर के बारे में, और हमारे साथ मौजूद हैं काशिफ आरिफ साहब। वेलकम करता हूं आपको शो में। नाज़रीन की भरपूर फरमाइश पे आज हमने सोचा कि प्रोग्राम का फॉर्मेट कुछ इस तरह से रखा जाए, कुछ इकोनॉमिक अफेयर्स और बैंकिंग के बारे में डिस्कस किया जाए। दो चार चीज़ें सामने आई हैं, बल्कि एक बड़ी सिग्निफिकेंट चीज़ है कि IMF ने एक रिपोर्ट दी है इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से पाकिस्तान में, और उसमें ये कहा गया कि पाकिस्तान का जो कम्युलेटिव एवरेज ग्रोथ रेट है इस्लामिक बैंकिंग का, वो तकरीबन 50% से भी ज़्यादा रहा है। और उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जी पाकिस्तान में इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से बड़ी कंड्यूसिव इन्वायरमेंट है। तो ये रिपोर्ट जहाँ पे इस्लामिक बैंकर्स के लिए एक बड़ा मतलब पॉजिटिव चीज़ है, वहाँ पर कहीं ये कमर्शियल बैंक्स के लिए कोई थ्रेट तो नहीं है? सबसे पहले तो मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ डॉक्टर साहब आपका कि आपने मुझे प्रोग्राम में मदऊ किया। जी, जिस तरीके से ये आपने बताया कि 50% जो है वो ग्रोथ के एस्पेक्ट्स नज़र आ रहे हैं इस्लामिक बैंकिंग के अंदर पाकिस्तान में, और एक तरफ हाँ क्या कहा जा सकता है कि ये कन्वेंशनल बैंकिंग के लिए एक किस्म का थ्रेट तो होगा, लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो अपॉर्चुनिटी भी है कमर्शियल बैंक के लिए, क्योंकि कमर्शियल बैंक से उन्होंने भी अपने इस्लामिक विंडोज़ खोले हुए हैं। एक तो ये है, दूसरा ये है कि हमारे यहाँ अगर फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात की जाए तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि बैंक्स को यूज़ नहीं करते सिर्फ इसी वजह से कि वो रिबा फ्री बैंकिंग वगैरह चाहते हैं, या वो मतलब सूद से बचना चाहते हैं इस तरह। तो इस तरह के लोग जो हैं उनको आप फाइनेंशियल इंक्लूजन में ला सकते हैं, बैंकिंग के धारे में ला सकते हैं। तो इससे ये होगा कि अच्छे खासे फंड्स जो घरों में रखे रहते हैं, तिजोरियों में रखे रहते हैं, वो तो ये एक बड़ी मुस्बत चीज़ है, क्योंकि हमारे कौम वैसे भी इस्लामिक बैंकिंग को पसंद करती है, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि शायद सूद की वजह से कमर्शियल बैंक्स की तरफ नहीं जाते, तो वो भी इसमें आएंगे। यहाँ पर एक चीज़ मैं जो आपसे पूछना चाहूँगा, वो आमतौर पर हम इग्नोर करते हैं, वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का रोल इस अपनी जो बैंकिंग सेक्टर और फाइनेंशियल लिटरेसी को प्रमोट करने और बैंकिंग सेक्टर की डेवलपमेंट में। आपने जो दूसरे कंट्रीज़ है वहाँ पे भी देखा, तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि अगर पाकिस्तान को दूसरे कंट्री से कंपेयर करें, फॉर एग्जांपल आप मलेशिया को ले लीजिए, अगर आप पाकिस्तान की फाइनेंशियल लिटरेसी को मलेशियन फाइनेंशियल लिटरेसी से कंपेयर करें और ये देखें कि इंस्टीट्यूशंस ने या यूनिवर्सिटीज़ ने क्या रोल प्ले किया वहाँ पर, और हमारी यूनिवर्सिटीज़ को क्या रोल प्ले करना चाहिए ताकि वो लोग जो कि घर पे बैठे हुए हैं, जो कि बैंक्स को यूज़ नहीं करते और जिनकी फाइनेंशियल लिटरेसी बहुत ज़्यादा नहीं है, वो लोग भी मेन स्ट्रीम में आएँ और वो बैंकिंग को यूज़ करें, जिससे ये होगा कि उनकी डिपॉजिट्स और उनके जो रिज़र्व्स हैं, वो जो डेट रिज़र्व्स हैं, वो हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी का हिस्सा बन जाएंगे। तो आप क्या कहते हैं? देखें, इसके अंदर दो से तीन चीज़ें हैं, उनको हमें देखना पड़ेगा। सबसे पहले तो इन जनरल अगर हम फाइनेंशियल लिटरेसी की बात करें, या जनरल लिटरेसी की पहले बात कर लें, आपने जिस तरह का कि मलेशिया और पाकिस्तान को कंपेयर करते हैं, तो जनरल लिटरेसी भी जो है उसमें भी अच्छा खासा फ़र्क है। फिर फाइनेंशियल लिटरेसी की तरफ आ जाएं तो डेफ़िनेटली जब जनरल लिटरेसी की बात होती है तो फाइनेंशियल लिटरेसी भी उसका एक पार्ट है, तो फाइनेंशियल लिटरेसी में भी पाकिस्तान और मलेशिया के अंदर फ़र्क है। अब जब हम इसको इस्लामिक बैंकिंग से कनेक्ट करेंगे तो अब बात यह आ जाती है कि इस्लामिक फाइनेंशियल लिटरेसी कितनी है, यानी कि पाकिस्तान में इस्लामिक फाइनेंशियल लिटरेसी कितनी है, मलेशिया में इस्लामिक फाइनेंशियल लिटरेसी कितनी है। तो अगर हम बहुत सारे जितने भी तहकीकी मकाले वगैरह का जो है वो अगर हम मवाजना करें पाकिस्तान के तहकीकी मकाला जात और मलेशिया के, तो हमें पता चलता है कि मलेशिया में बहुत रिसर्च है इसके ऊपर, और इस्लामिक बैंकिंग जो यूज़ करने वाले लोग भी बहुत हैं वहाँ पर, तो उनको तो बहुत फ़ायदा हो रहा है। वहाँ पर नॉन बैंक आपको मिलेंगे नहीं, बहुत कम मिलेंगे। पाकिस्तान के अंदर नॉन बैंक लोग बहुत ज़्यादा हैं, फाइनेंशियल लिटरेसी का फुकदान है और इस्लामिक फाइनेंशियल लिटरेसी का भी फुकदान है। तो ज़रूरत इस अमर की है कि बैंकिंग सेक्टर भी है, और दूसरा ये कि हमारी गवर्नमेंट भी अगर लोगों को फाइनेंशियली लिटरेट करे और अगर इस्लामिक फाइनेंस के हवाले से भी लिटरेट करें, तो इसके जो है वो मस्बत
اثرات آپ کو نظر آ سکتے ہیں ہماری بینکنگ انڈسٹری کے اوپر اور فائنینشیل انکلوژن میں خاطر خواہ اضافہ آپ کو دیکھنے کو مل سکتا ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں یونیورسٹیز ہیں وہ انسٹرومنٹل ہو سکتی ہیں؟ اچھا اس میں ایک چیز جو ہم نے لوگوں سے بھی جب ہم ڈسکس کرتے ہیں اور میرا بھی یہ بلیو ہے بلکہ میری بھی کل کسی سے بھی ڈسکشنز ہو رہی تھی تو نہ صرف فائنینشیل انکلوژنز کے لیے یونیورسٹیز ایک بڑی کارگر ثابت ہو سکتی ہیں بلکہ میرا خیال یہ ہے کہ بلکہ میرا یقین ہے کہ قوموں کی تقدیر یونیورسٹیز میں بنتی ہے. قوموں کی جو قسمت ہے قوموں کا جو فیوچر ہے وہ یونیورسٹیز میں بنتا ہے. یہ جامعات اور یہ جو درس گاہیں یہی میرے خیال میں قوموں کا فیوچر بناتے. تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس حد تک اس بڑے انسٹیٹیوشنز کو جو کہ ہماری یونیورسٹیز ہیں ان پہ کس حد تک فوکس کیا گیا ہے؟ کچھ گورنمنٹل پالیسیز کو اگر سامنے رکھیں تو دیکھیں اگر گورنمنٹ کے حوالے سے بات کی جائے تو ایک ہمارا ادارہ ہائر ایجوکیشن کمیشن ایچ ای سی تو ان کا ابھی تک بھی ویسے تو ان کا فوکس کافی ریسرچ وغیرہ کے حوالے سے لیکن ان جنرل جب لٹریسی کی بات کی جائے تو ایس سی سی پی تو کچھ کام کر رہا ہے انویسٹرز کی لٹریسی کے حوالے سے فائنینشیل لٹریسی کے حوالے سے لیکن ان جنرل یونیورسٹی کا جو اسٹوڈنٹ ہے ان کو ابھی تک فوکس صحیح معنوں میں نہیں کیا گیا. اس کی ضرورت ہے ویسے کیونکہ آپ کو بہت سارے اسٹوڈنٹس ملیں گے ماسٹرز لیول تک انہوں نے کیا ہوا ہے یا اس سے اوپر بھی انہوں نے جو ہے وہ ڈگریز کی ہوئی ہیں لیکن ابھی بھی فائنینس کی جو بیسک چیزیں ہیں اگر آپ ان سے جنرل ڈسکشن بھی کریں تو ان کو پتہ نہیں ہوتا. اس سے مقصد یہ نہیں ہے کہ صرف فائنینس کی ہی کوئی ڈگری کر رہا ہے, فائنینس کے علاوہ بھی اگر ڈگری کر رہا ہے تو ان کو ان چیزوں کو پتہ ہونا چاہیے. ایون کہ اگر کوئی اسلامک اسٹڈیز بھی پڑھ رہا ہے تو فائنینشیل لٹریسی تو میرے خیال میں ایک کانسیپٹ ہے. اٹس یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ زندگی گزارنے کا ایک آرٹ ہے, وہ جو اسینشیلز اینڈ ٹول کٹس فار دا لائف یہ اس میں ہونی چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی دیکھیں نا ایکویشن کا ایک پارٹ جو ہے وہ سیونگ ہے. جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں انکم کی کنزمپشن کی تو ایک پارٹ ہمارے پاس سیونگ بھی ہوتا ہے جو دونوں کا ڈفرینس ہے. اب سیونگ آ گئی انڈیویجول کے پاس تو اس سیونگ کو کہاں پر یوز کرے گا؟ اگر وہ فائنینشیلی لٹریٹ ہی نہیں ہے تو اس کو یہی نہیں پتہ کہ میرے پاس کون کون سے مواقع ہیں اپنی جو بھی سیونگز ہیں اس کو انویسٹ کرنے کے. کیونکہ سیونگ کو اگر گھر میں رکھ کے بیٹھا رہے گا تو پھر انفلیشن کا امپیکٹ آئے گا اور الٹیمیٹلی جو ہے وہ اس کی پرچیزنگ پاور تو لوز ہوگی ہوگی. تو یہ اگر یہی چیز وہ اپنی سیونگ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں انویسٹ کرے تو اس سے ریٹرن بھی ارن کر سکتا ہے, پرچیزنگ پاور کو بھی مینٹین کر سکتا ہے. تو اب اس کو پتہ ہی نہیں ہے اگر اس کے بارے میں تو دین مینس یہ ہر انڈیویجول سے اس کا تعلق ہے کیونکہ انکم ہر انڈیویجول سے اس کا تعلق ہے, کنزمپشن کا تعلق ہے تو پھر سیونگ کا بھی تعلق ہے اور اس سیونگ کو انویسٹ کرنا ری انویسٹ کرنا یہ بھی ہر انڈیویجول کا تعلق ہے. تو اس میں ہم یہ نہیں کہیں گے کہ بھائی بزنس ایجوکیشن یا فائنینشیل ایجوکیشن کا بندہ ہی ہونا چاہیے. ایون جس طرح آپ نے کہا کہ اسلامک یا کسی اور سوشل سائنسز یا آرٹس ہیومینٹیز کا بھی اسٹوڈنٹ ہے تو اس کو پتہ ہونا چاہیے, ہر عام آدمی کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کو اپنی سیونگس کو کہاں پر انویسٹ کرنا ہے اور اس سے کس طریقے سے پروفیٹیبلٹی جنریٹ کرنی ہے. اچھا ایک چلیں یہ تو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنس کے حوالے سے ہو گیا, بینکس بھی کسی حد تک کوشش کرتے ہیں کہ وہ ویریس کائنڈ آف پروڈکٹس بنائیں ایسی جو کہ عام آدمی کو سوٹ کریں. ویسے ایک جنرل پرسیپشن یہ ہے کہ جب آپ اسپیشلی رورل ایریاز میں جاتے ہیں تو رورل ایریاز کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بینکنگ ایک اربن فینومینا ہے, یہ ہم ان پڑھ لوگوں کے لیے بینکنگ نہیں ہے کیونکہ اس کے اندر ایک بڑا سوٹڈ بوٹڈ قسم کا بڑا ایجوکیٹڈ بندہ بیٹھا ہوا ہے, اگر ہم نے اس سے تھوڑی سی ادھر ادھر کا کوئی سوال کر لیا تو ہماری فٹافٹ بے عزتی کر دے گا. تو یہ کانسیپٹ ہونے کی وجہ سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ پیسے ہونے کے باوجود اویئرنیس ہونے کے باوجود بینکس میں نہیں جاتے. تو اس پورے پروسیس کو اس چیز کو کس طرح سے ہم اوور کم کر سکتے ہیں؟ دیکھیے اس میں سب سے پہلی چیز تو یہ کہ بینکنگ کو لوکل لوگوں کو ریکروٹ کرنا چاہیے اگر جہاں تک ہم رورل ایریاز کی بات کریں کیونکہ ان کے کلچر کو ان کی لینگویج کو ان کے اور ضروریات وغیرہ کو فائنینس کے حوالے سے بھی وہاں کے لوکل لوگ زیادہ اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں بجائے اس کے کہ اربن ایریاز سے لوگ وہاں پر جائیں. ٹھیک ہے لوکل ایریاز کے لوگ لیں ان کو آپ ٹریننگ کروائیں لیکن پھر ان کی پوسٹنگ وہیں پر ہونی چاہیے, اس سے کیا ہوگا کہ وہ ان کی تمام ضروریات کو بھی سمجھتے ہیں. اب جب ایز اے کلچر بھی وہ ان کو سمجھتے ہیں تو پھر ان کے لیے پروڈکٹس بنانا مارکیٹ میں پروڈکٹس لانا اور ان کو اویئر کرنا بہت آسان ہو جائے گا. ایک تو یہ ہے, دوسرا یہ کہ آپ خود سمجھتے ہیں کہ اگر اپنے میں سے ان کے کوئی اٹھ کے وہاں بیٹھا ہوا ہوگا تو اس سے وہ
बातचीत करने में, सवालात करने में मेरे ख्याल है कि वो थोड़ा रिलैक्स फील करेंगे और अपने जो भी फाइनेंस के हवाले से मसाइल होंगे या जो भी उनके पास इन्वेस्टमेंट का मतलब सेविंग है उसको इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वो एक मेरे ख्याल है कि शायद उस पर ट्रस्ट भी करेंगे, क्योंकि ट्रस्ट का ही मसला होता है, जिनके पास सेविंग होती है वो लोग बेचारे डर भी रहे होते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि टैक्स वाले हमसे पूछगछ करेंगे, कहीं FIA वाले तो सोर्स ऑफ इनकम के हवाले से पूछगछ नहीं करेंगे। तो बहुत सारे ऐसे होते हैं कि जिनके पास ब्लैक मनी नहीं होती लेकिन वो खामखा डर रहे होते हैं, तो उनको कानूनन भी अपनी मतलब जो है वो स्टेटस का पता नहीं होता। तो थोड़ा सा इनकरेज करने की, अवेयरनेस देने की ज़रूरत है। अच्छा, एक और चीज़ जो कि थोड़ी सी इससे हटके, लेकिन ये पूरा बैंकिंग सेक्टर का डिस्कशन हो रही थी तो कुछ नाज़रीन ने हमसे पूछा, ये थोड़ा सा डाइवर्ज था, वो था हमारी बैंकिंग सेक्टर में बिलखसूस और जनरली कंपनीज में कॉर्पोरेट गवर्नेंस के हवाले से, क्योंकि पिछले बल्कि पिछले क्या 90s से अगर आप देख लें, उससे भी पहले देख लें, तो हर एक 10 साल में कोई कुछ ना कुछ मेगा स्कैंडल्स बैंक्स में आते हैं, बैंक्स में भी और बड़ी कंपनीज में भी आते हैं, बड़े फ्रॉड्स, इंस्टीट्यूशनल करप्शन से लेके और नेपोटिज्म और बहुत सारी चीज़ें इसमें आती हैं। तो आप क्या समझते हैं, ये एक टर्म यूज़ होती है आजकल कॉर्पोरेट गवर्नेंस, तो किस हद तक ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस इंस्ट्रूमेंटल हो सकती है इस तरह की करप्शन को रोकने में? दूसरा ये कि क्या हमारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें कोई कॉर्पोरेट गवर्नेंस नाम की कोई चीज़ नहीं है? देखिए, इन जनरल अगर हम बात करें तो अभी वहाँ पर जो है वो काफ़ी गैप है कॉर्पोरेट गवर्नेंस की, जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं और अभी जो हमारे यहाँ पाकिस्तान में प्रैक्टिसेस हो रही हैं इसमें काफ़ी गैप है, इसको मीट करने की, इसको ब्रिज करने की ज़रूरत है। जहाँ तक बात की जाए बैंकिंग की, तो बैंकिंग के अंदर असल में जो हमारी रेगुलेटरी बॉडी है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, वो बहुत स्ट्रॉन्ग है कंप्लायंस के हवाले से। तो बैंकिंग में इस तरह के फ्रॉड्स अब पाकिस्तान के अंदर ज़रा मुश्किल दिखाई देते हैं, होते हैं बड़े पैमाने पर, हो सकते हैं, लेकिन अब छोटे छोटे स्कैंडल्स जो हैं वो ज़रा सा हो, अब बड़े बड़े ही होते हैं, बड़े बड़े ही हो रहे हैं आजकल। अब मैं तो नाम भी ले देता हूँ, नेशनल बैंक से अरबों रुपये की मालियत का फ्रॉड हुआ, एक चीज़ मुझे अभी तक समझ नहीं आई कि वो अस्करी बैंक की जो प्रॉफिटेबिलिटी एकदम से बढ़ी और फिर 6 अरब का लॉस हुआ और ये अप एंड डाउन, इसको फ्रॉड तो मुझे बट मुझे नहीं पता, समझ नहीं आया। कोई अलाइड बैंक में डायरेक्टली बहुत सारे फ्रॉड्स हुए जिसमें बल्कि अलाइड बैंक के अर्ली डेज में तो उसके इवन के प्रेसिडेंट को निकाल दिया गया। तो ये जो सारे बैंकिंग फ्रॉड्स हैं और अभी भी तसलसल से जारी हैं, क्या इसकी वजह क्या हो सकती है? देखिए, इसकी वजह यह है ना कि हमारे यहाँ पर अगर करप्शन की बात की जाए तो नीचे से लेकर ऊपर तक सब करप्ट हैं। तो अब कंट्रोलिंग और मॉनिटरिंग वाला जो सिस्टम है उसको देखना होगा कि भाई मॉनिटरिंग में जो लोग बैठे हुए हैं वो किस हद तक करप्शन से दूर हैं या किस हद तक उनका जो है वो दामन पाक है इन चीज़ों से। तो अगर पाक दामन लोगों को, ऑन मेरिट लोगों को बिठाया जाएगा कंट्रोलिंग और मॉनिटरिंग के रोल पे, तो फिर इन चीज़ों को रोका जा सकता है, अदरवाइज जो है वो आपको इस तरह के स्कैंडल इन फ्यूचर भी देखने को मिलेंगे। पाक दामनी के वाले से पूछे तो वो कहते हैं कि पाक दामनी पे मेरी ना शेख जाइए और दामन न छोड़ दें तो फरिश्ते वजू करें, तो लेकिन उनके काम देख लें तो पता नहीं ये जो अरबों और खरबों डॉलर पता नहीं कैसे वो आगे पीछे ले जाते हैं। वो असल में उनके पास शायद कोई ऐसा आईना रखा हुआ है कि वो जब भी देखते हैं तो इनको अपने आप में एक फरिश्ता नज़र आता है, अदरवाइज जो है वो अगर बात की जाए करप्शन के हवाले से, तो मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई शख्सियत हमें यहाँ पाकिस्तान में मिलेगी जो कि विराजमान है किसी अच्छे अहदे पे और करप्शन से पाके और लोगों को, दूसरों को यानी कि कंट्रोल कर सके, मॉनिटर कर सके और कंप्लायंस की तरफ ले कर आ सके, बेस्ट प्रैक्टिसेस की। अच्छा, तो वैसे ओवर द पीरियड ऑफ टाइम आप ये समझते हैं कि बैंकिंग सेक्टर में कंप्लायंस बेहतर हुआ है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस प्रैक्टिसेस बेहतर हुई हैं और ये इम्प्रूव हुआ है? हाँ, एक हद तक इसके अंदर जो है वो आई है इम्प्रूवमेंट। अब असल में बैंकिंग सेक्टर वगैरह के हवाले से बात की जाए तो एक तो ये रेमिटेंसेज जो है उसमें कंप्लायंस का एक बड़ा मसला होता है। हमारे यहाँ पर अब KYC यानी कि नो योर कस्टमर, इसके हवाले से अगर देखा जाए तो आप फॉरेन रेमिटेंसेज वगैरह के लिए अगर जाते हैं तो इसके ऊपर तो उन्होंने काफ़ी स्ट्रिक्ट कंप्लायंस किया, इवन के ऐसा होता है अक्सर मामलों में इतनी ज़्यादा कंप्लायंस कर दी है कि जो लीगली अगर आप एलिजिबल होते हैं किसी ट्रांजेक्शन के वो भी वो नहीं करते बल्कि मना ही कर देते, इतने ज़्यादा मेरे ख्याल से शायद उनको FIA से थ्रेट्स हो गए हैं बैंकिंग वालों को। लेकिन अब सवाल यह है कि छोटी छोटी ट्रांजेक्शन नहीं होती, बड़ी ट्रांजेक्शन का पता नहीं लगता कहाँ से किधर चली जाती है। एक और मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगा नॉन परफॉर्मिंग लोन्स के हवाले से, एक्सपेक्टेशंस, ये एक परसेप्शन ये है कि अभी इंडस्ट्री के पास लिक्विडिटी आ गई है और उनको डाइवर्ट करना है इंडस्ट्रीज़ की तरफ, तो अब थोड़ा सा उनकी बैंकिंग एक्यूमेंट के बारे में ये कहा जाता है कि जी थोड़ा देवर नॉट वेरी मच इन टच विद द इंडस्ट्री, जिसकी वजह से ये पॉसिबिलिटी है कि नॉन परफॉर्मिंग लोन्स अगले आइंदा चंद सालों में बढ़ेंगे या फिर इंडस्ट्री को लोन लेने के लिए बहुत ही मुसीबत का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि बैंक्स के जो लोन के प्रोसेस हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिंजेंट
ہو چکے ہیں, بینکس بہت زیادہ انشور کرنا چاہتے ہیں کیونکہ وہ انڈسٹری کے ساتھ لنک بھی نہیں تھے, تو وہ اب یہ چاہتے ہیں کہ ہم پراپرلی بڑا کھنگال کے لون دیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان دونوں میں سے کون سی چیز زیادہ پریولنٹ ہوگی؟ دیکھیں, اگر بینکس جو ہیں وہ انڈسٹریل سیکٹر کی طرف اپنی لینڈنگ کو بڑھاتے ہیں تو نان پرفارمنگ لون والا جو مسئلہ ہے پاکستان کے اندر وہ تو پھر بڑھے گا ہی, نان پرفارمنگ لونس کا جو ریشو ہے وہ بڑھے گا, اور اس سے اگین یہ ہوگا کہ ریکوری کے مسائل جو ہے وہ آئیں گے آپ کے سامنے. دوسرا یہ کہ جس طرح ہم نے پروسیسز کی بات کی کہ پروسیسز جو ہے وہ اسٹرینجنٹ ہیں, تو اس میں ان کو جو ہے وہ ایک تو پروسیس کے اندر ایز لانا پڑے گا, دوسرا یہ کہ انالیسز اس طرح ان کے ہونے چاہیے کہ ایٹ لیسٹ ان انڈسٹریز میں جہاں پر گروتھ نظر آ رہی ہے آنے والے چند سالوں میں, وہاں پر انویسٹمنٹ کو دیکھنا پڑے گا, وہاں پر انویسٹ کرنا جو ہے وہ بنتا ہے. ہاں, جو سیکٹر پرفارم ہی نہیں کر رہے وہاں پر انویسٹ کر دیا تو ڈیفینیٹلی پھر وہی والا ہوگا کہ پروفیٹیبلٹی نہیں آ رہی. جب پروفیٹیبلٹی نہیں آ رہی تو وہ ری پیمنٹ آف لون اور پیمنٹ آف انٹرسٹ وغیرہ کے حوالے سے جو ہے وہ کوشچنیبل ہو جائے گا, الٹیمیٹلی نان پرفارمنگ لون کا برڈن بڑھے گا ہی کمرشل بینکس کے اوپر. تو کمرشل بینکس کو یہ چاہیے کہ ایک اچھی ریسرچ کے ساتھ, اچھے ریسرچ انالسٹ کے ساتھ انڈسٹری ایکسپرٹس کو لے کر کے بیٹھیں اور اس کو انالائز کرنے کے بعد پھر ایڈوانسز کی طرف جائیں. اگر اسی طرح اندھادھن ایڈوانسز کرنا شروع کر دیے, اندھادھن لون دینا شروع کر دیے, تو پھر اگین وہی پلندہ جمع ہوگا نان پرفارمنگ لونس کا, اور اس کے علاوہ کچھ نظر نہیں آ رہا. اچھا, دوبارہ میں آتا ہوں کیونکہ پچھلے دنوں ایک اور رپورٹ آئی ہے جس میں شاید میں اپنے پروگرام میں پہلے بھی ڈسکس کر چکا ہوں کہ ایک 5000 پاکستانی یوتھ کا انالیسز, اس کا سروے کیا گیا اور جس میں پتہ یہ چلا کہ ہماری جو موسٹ آف اس میں 65% لوگ ایسے تھے جن کو یہ نہیں پتہ تھا ان کا ایم آف لائف کیا ہے. ان 5000 میں سے 85% وہ یونیورسٹی گریجویٹس تھے, ان کو فائنینشیل لٹریسی کے بارے میں, سیونگس کے بارے میں کوئی آئیڈیا نہیں تھا. اسی طرح سے بہت سارے لوگ ان میں سے 20-30% ایسے تھے جو ڈفرینٹ قسم کی ڈرگس میں انوالو تھے. اگر میں اس کو میں بینکنگ سیکٹر یا فائنینشیل لٹریسی یا بینکنگ سیکٹر میں ان کو لے کے آنا نہیں, میں تھوڑا سا براڈلی آپ سے پوچھوں گا کیونکہ آپ کا بھی اسی شعبے سے آپ کا تعلق ہے, کہ کیا وجہ ہے کہ ہماری یونیورسٹیز, ہماری درسگاہیں کیوں, میں تو اس کو کہوں گا کہ فیل ہو گئی ہیں, کیوں فیل ہو گئی ہیں کہ وہ اپنے نوجوان کو یہ بھی نہیں بتا پا رہی کہ اس کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ اصل میں اس کے اندر ایک عنصر جو آ گیا ہے ابھی تعلیمی اداروں کے اندر, وہ ہے کمرشلائزیشن کا عنصر. سرکاری یونیورسٹیاں جو ہیں وہ تو سیاست کی بھیڑ چڑھ گئی, اور جو نجی یونیورسٹیز ہیں ان کا کام کمرشلائزیشن کی طرف چلا گیا, جسٹ پروفیٹیبلٹی. تو اب استاد آپ کو اس طرح کے ملتے نہیں کہ جو آپ کے یوتھ کی جو ہے وہ یوتھ کی یعنی کہ ایک قسم سے اخلاقی تربیت کر پائیں اور اخلاقی طور پر جو ہے وہ ان کی تعمیر کر پائیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ اخلاقیات کی جو تعلیم ہے اس کی کمی ہے. تو اخلاقیات جب آئیں گے تو سب سے پہلے تو اس کو اپنی سوسائٹی کے بارے میں سوچنا ہوگا, پھر وہ سوسائٹی کے حوالے سے یہ سوچے گا کہ میری اپنی رسپانسبلٹی کیا ہے سوسائٹی کے حوالے سے, تو پھر اس کو اپنا ایم آف لائف بھی نظر آئے گا. اس وقت جو ہے ہمارا اسٹوڈنٹ صرف اس دوڑ میں لگا ہوا ہے کہ میں نے فلاں ڈگری لینی ہے, فلاں ماسٹرس کی ڈگری لینی ہے, فلاں ایم فل کی ڈگری لینی ہے, اور اس کے بعد میں نے جاب پہ لگنا ہے. تو اس کے بعد اس کا ایم آف لائف کوئی کلیئر نہیں ہے, اس کو کچھ نہیں پتہ ہے, اس کو نہ تو لٹریسی کے بارے میں کچھ پتہ ہے, نہ اس کو اپنے ملک کی معیشت کے جو کی فگرز ہیں اس کے بارے میں کچھ پتہ ہے. اس کو صرف یہی پتہ ہے کہ میں نے ڈگری لینی ہے اور چاچا ماما تایا کی سورس سے میں نے جانا ہے, یعنی نیپوٹیزم والا جو مسئلہ ہے, اور میں نے جاب پہ لگ جانا ہے 25-30 ہزار کی, اور بس یہی میرا ایم آف مطلب لائف. اخلاقی جو اقدار ہیں ان کی کوئی کہیں پہ ایسی نظر نہیں آتی ہے اوور آل کہ ان کو ڈیولپ کیا جائے, ایک انٹیگریٹی, ایک پرسنالٹی جو کہ مطلب ماضی میں درسگاہوں میں نظر آتی تھی. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی کمی جو ہے, اس کی لیکنس یہ ہے کہ جو ہمارے یونیورسٹیز میں پڑھانے والے اساتذہ ہیں ان کو کسی حد تک اپنے گریبان میں دیکھنا ہوگا کہ کیا وہ تو نہیں کوئی غلطی کر رہے, کیا ان میں تو کوئی کوتاہی نہیں ہے, کیونکہ سسٹم کو تو بلیم کرتے ہوئے عرصہ گزر گیا. ہم ہر دفعہ گورنمنٹ پہ ڈال دیتے ہیں لیکن میرے خیال میں لوگوں کو خود بھی اس میں سوچنا چاہیے کہ وہ کس حد تک کر رہے ہیں. اچھا, اسی سے ملتا جلتا سوال یہ ہے کہ جب یہ یوتھس آتی ہے, فار ایگزامپل یہ بینکنگ سیکٹر میں آتے ہیں, اور جتنے بھی کارپوریٹ فراڈز ہوتے ہیں اس میں زیادہ تر لوگ, بلکہ زیادہ تر کیا تمام لوگ جو ہیں وہ بہت پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں, ماسٹر کی, ایم بی ایس کی, اور پتہ نہیں کہاں کہاں کی ڈگریز ہوتی ہیں. تو یہاں سے تو یہ اسٹیبلش ہوتا ہے کہ یہ جو پڑھائی ہے یہ ان میں انٹیگریٹی کو انڈیوس نہیں کر پائی. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ لیکن اگین وہی والی بات آ گئی کہ ایتھیکل ایجوکیشن صرف یہ کہ ایک ایتھکس کا جو ہے وہ ایتھکس کا ایک چیپٹر لگا دینا یا ایتھکس کا ایک کورس لگا دینا کسی بھی ڈگری کے اندر,
اس سے کام نہیں چلے گا. اصل میں صحیح اخلاقی اقدار پیدا کرنی پڑیں گی ہمارے اسٹوڈنٹس کے اندر. ہمارا مطلب جو مذہب ہے وہ بھی یہی کہہ رہا ہے, ہمارا جو کلچر ہے وہ بھی اخلاقی کی تربیت دیتا تھا پہلے, اب کلچر کو پتہ نہیں کیا ہو گیا کہ اخلاقیات سے ہم کافی دور ہو گئے ہیں. اگر اخلاقیات کی بات کی جائے تو شاید لوگ اس شخص کو دیکھ کے ہنستے ہیں, یار یہ کون سی باتیں کر رہا ہے بھائی. آج کل تو صرف یہ طریقہ بتایا جائے کہ یار کون سا شارٹ کٹ ہے جس سے میں جلد سے جلد جو ہے وہ امیر بن جاؤں, بلینئر یا ملینئر بن جاؤں. تو یہ چیزیں ہیں. تو اخلاق کی تربیت, اگین اخلاق کی تربیت کے اوپر جو ہے وہ سب سے پہلی پرائیورٹی ہونی چاہیے یونیورسٹیز کی اور کالجز کے حوالے سے بھی, کیونکہ یونیورسٹی میں جب اسٹوڈنٹ آتا ہے تو پیچھے کالجز سے آتا ہے, تو اب وہاں پر ہی اگر اس کی تربیت نہیں ہوگی تو الٹیمیٹلی وہ پھر ایک ایسی پکی ایج کے اندر آ چکا ہوتا ہے کہ اس کو یونیورسٹیز والے بھی جو ہے وہ نہیں کر سکتے. دوسری چیز ہے اساتذہ کے حوالے سے, جیسے کہ آپ نے بات کیا, تو ان کو خود بھی جو ہے وہ رول ماڈل بننا پڑے گا. وہ نہیں سر, ہمارے پاس ٹائم ختم ہو رہا ہے. جی تھینک یو ویری مچ, ہم ڈسکس کریں گے, بڑا انٹرسٹنگ ٹاپک ہے اور بڑا دکھتی ہوئی رگ ہے ہماری قوم کی, لیکن اس پہ ہم بات کریں گے پھر کسی اور پروگرام میں. آپ کا پروگرام میں آنے کا بہت شکریہ. ناظرین یہاں پہ ہم بیٹھ کے ویسے بھاشن تو بڑے دیتے ہیں, کوشش کرتے ہیں, لیکن ظاہر ہے کہ مجھ سمیت ہمیں خود, ہم تمام لوگوں کو اپنے آپ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے جب تک یونیورسٹیز کے درسگاہوں کے اساتذہ, ہمارے بینکس میں بیٹھے ہوئے جو کارپوریٹ لیڈرز ہیں, وہ جب تک خود کو چینج نہیں کریں گے تو بلیم گیم سے کام نہیں چلے گا. پروگرام تو ویسے ہم نے بینکنگ سیکٹر سے شروع کیا تھا لیکن پتہ نہیں کہاں سے کہاں نکل گیا, لیکن اب بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم خود اپنے آپ کو تبدیل نہیں کریں گے, اپنی پروفیشنل انٹیگریٹی اور اپنی پروفیشنلزم کو, چاہے وہ جو بھی پروفیشن ہو, چاہے وہ میڈیا ہو, چاہے وہ بینکنگ ہو, چاہے وہ ایجوکیشن ہو, جب تک ہم اپنی پروفیشنل رسپانسبلٹیز کو پراپرلی ڈسچارج نہیں کریں گے یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.